بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ ہے روبینہ بیگم، ان کا سوال ہے مہدی نام رکھنا کیسا ہے، پلیز بتائیں۔ دیکھیں جو نام آپ نے پوچھا ہے مہدی، آپ نے ایم کے بعد اے لکھا ہے مہدی۔ مہدی نام کے جو معنی آتے ہیں، مہدی کے معنی آتے ہیں ہدایت یافتہ، ہدایت پایا ہوا، اور مہدی یہ آخری زمانے میں قیامت کے قریب ایک امام عادل کا نام بھی ہوگا، ایک امام عادل آئیں گے جن کا نام مہدی ہوگا، ان کا لقب مہدی ہوگا، امام مہدی۔ تو مہدی نام اگر رکھنا چاہے تو معنی کے اعتبار سے کوئی خرابی نہیں ہے، معنی کے اعتبار سے مہدی اچھا نام ہے، بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ باقی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام آتا ہے، وہ ہے مہدی، بہت سے لوگ اس کو مہدی پڑھتے ہیں، لیکن صحیح تلفظ جو اللہ کے نبی کا جو نام ہے وہ اصل ہے مہدی، میم کے اوپر پیش کے ساتھ اس میں فائل کا صیغہ، احدہ یہودی ایدان سے مہدی، مہدی کے معنی آئیں گے رہنمائی کرنے والا، ہدایت دینے والا، رہبری کرنے والا، اور مہدی یہ حضور پاک علیہ السلام کے ناموں میں سے بھی آتا ہے۔ تو مہدی نام اگر رکھنا چاہے، اور ایک معنی اس کے آتے ہیں تحفہ دینے والا، تو مہدی نام اللہ کے نبی کی نسبت سے اور زیادہ باعث برکت ہے، بابرکت نام بھی ہے، تو مہدی بھی رکھ سکتے ہیں، وہ بھی اچھا نام ہے۔ اور مہدی اگر رکھنا چاہے تو مہدی بھی رکھ سکتے ہیں، اللہ کے نبی کا نام ہے اور معنی بڑے اچھے آتے ہیں، تو مہدی نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ نام آپ رکھنا چاہے مہدی بالکل رکھا جا سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ فقط واللہ اعلم۔